سے لوٹ کے اسرف میں آ گئے سادہ، سفر سے لوٹ کے اسرف میں آ گئے سادہ، کہتی تھی رو کے سغرا آتے ہیں جانے والے سنبھالے، کہتی تھی رو کے سغرا آتے ہیں جانے والے کوئی مجھے سنبھالے، مر جاؤں نہ خوشی سے دنیا بنانے والے کوئی مجھے سنبھالے، کہتی تھی رو کے سغرا آتے ہیں جانے والے کوئی مجھے سنبھالے، سائے تھے رنج و غم کے خیر سے اب گھر کو پلٹ رہے ہیں، جن کو کیا تھا میں نے اللہ کے حوالے کوئی مجھے سنبھالے، کہتی تھی رو کے سغرا آتے ہیں جانے والے کوئی مجھے سنبھالے، مجھ کو اکیلے گھر میں کیوں چھوڑ کے گئے تھے، آئیں گے بھیا اکبر بولوں گی میں نہ ان سے، روٹی ہوئی بہن کو جب تک نہ وہ منا لے کوئی مجھے سنبھالے، وہ گھر کے جو رجب میں ویران ہو گیا تھا، آتی ہے اس کی رونق صد شکر اے خدایا، پھر سے ہمارے گھر میں لوٹائیں گے اٹھالے کوئی مجھے سنبھالے، کہتی تھی رو کے سغرا آتے ہیں جانے والے کوئی مجھے سنبھالے، قبر رسول کیسی واپسی پر کچھ اور بات ہوگی، خوشیاں منائیں گے پھر سارے مدینے والے کوئی مجھے سنبھالے، کہتی تھی رو کے سغرا اتنے حسین میرے دن اور رات ہوں گے، سارے میرے مسیحا پھر میرے ساتھ ہوں گے، مجھ کو ہنسائیں گے پھر مجھ کو رلانے والے کوئی مجھے سنبھالے، کہتی تھی رو کے سغرا آتے ہیں جانے والے کوئی مجھے سنبھالے، آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب بہ رہا ہے، جب سے خبر سنی ہے دل میرا کہہ رہا ہے، اموں پیاتے ہوں گے مشکوں علم سنبھالے کوئی مجھے
سنبھالے کہتی تھی رو کے سغرا سغرا تھے جانے والے کوئی مجھے سنبھالے اب سے میرا بھیا قاسم کی تک رہی ہوں اتنے دنوں سے ہر شب یہ خواب دیکھتی ہوں قاسم بنے ہیں دولہا پٹکا کمر میں ڈالے کوئی مجھے سنبھالے ذل رضا مٹے گے سغرا کو کیا خبر تھی وہ جن کی منتظر ہے آیا نہ ان میں کوئی رو رات غم سنی تو سغرا کے تھے یہ نالے سنبھالے کوئی مجھے سنبھالے